अस्सलाम वालेकुम जी। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने जब गुजरांवाला के अंदर तकरीर की तो उस तकरीर के उसी दिन शाम को हमाद गज़नवी साहब और वजाहत मसूद साहब ने अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी के साथ प्रोग्राम किया। बड़ा कमाल का प्रोग्राम था और उन्होंने जो उस वक्त सूरत हाल बयान की वो ये थी कि जब नवाज शरीफ साहब ने नाम लेना शुरू किए जनरल बाजवा का, फैज़ अमीर का, या वो जो क्रश करने वाला मलक क्या नाम था उनका नाम मेरा ख्याल शायद उनका नहीं लिया था, इसलिए मैं भी नहीं लेता। लेकिन वो जब नाम लेना शुरू किए तो पहले तो कारकुनान जो थे वो जो उनके मुंह खुले रह गए और कुछ लम्हे तक तो वो आए ही नहीं उस वजद में। और फिर उसके बाद जो नारे लगने शुरू हुए ने, आए हाय हाय मियाँ दे नारे उदों बजने शुरू हुए। ठीक है, तो वो तकरीर जो है वो नवाज शरीफ साहब की जो मौजूदा तब्दीली रजीम है उसके ख़िलाफ़ मज़ाहमत का एक इस्तारा बनी। क्या बात कह गया हूँ मैं। वो तकरीर इस मज़ाहमत के अंदर एक माइलस्टोन है कि नवाज शरीफ ने गुजरांवाले तकरीर की थी ना। फिर सर जी एक और मिसाल आपको तारीख में बता दूं, बेनज़ीर भुट्टो साहिबा जो थी वो पंजाब के दौरे पे थी, पता नहीं केड़े इलेक्शन सर, वो उन्होंने एक तारीखी तकरीर की थी सरगोदा के अंदर जिसके अंदर उन्होंने कहा था कि अजान बज रहा है। ठीक है, और वो बेनज़ीर के से ये अजान बज रहा है मरते दम तक उससे पीछे नहीं छुड़ा पाई वो खातून जो थी मोहतरमा, और फिर जा कब्र में सोई। लेकिन वो सरगोदे का मुकाम ही था। ठीक है, आज मरियम नवाज शरीफ ने जो तकरीर की है सरगोदा के अंदर वो गुजरांवाला की नवाज शरीफ की तकरीर से बड़ी तकरीर थी। इसके अंदर उन्होंने खुल के ਠਾਪੇ मारिए सर जी, सिर के ऊपर ਠਾਪੇ, मेरे वर्गे सिर ते ਠਾਪਾਂ ਵੱਜਣ ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੁੰਦਾ। आओ ਠਾਪਾਂ मारिए ने, उसने ना ले के 5 टोले में भी अमेंडमेंट कर दिया, उसने ज़्यादा अदलिया डाल दिया उसमें। ठीक है, और उसमें साकिब निसार डाला है, खोसा डाला है, एक फैज़ अमीर डाला है, और वो नीचे जो है वो अपना जो दोनों हाजिर सर्विस हैं अपना इजाज़ुल एहसन साहब और अपना मुज़ाहर अली अकबर नकवी साहब जो हैं उनको डाल दिया है। लो, और फिर उनकी जो मतलब कि खातून ने चित्र ने पंपी अड्डी वाली पंपी काट ली, अड्डी वाली पंपी ना कुटे खातून ने फिर अड्डी वाली जुत्ती काट ली है, और अड्डी वाली जुत्ती नाल फिर और छित्रौल कीती है कि साडे नाल की कर दे सो ते उस नाल की कर दियो। ठीक है, यानी कि हमारे दोस्तों के बकौल कि उन्होंने कोशिश की कि अदलिया जो है वो उनके ख़िलाफ़ कोई नोटिस ले, और PMLN भी यही चाह रही है। उससे पहले हल्के हल्के सुरों में संगत की उनसे पहले राणा सनाउल्लाह ने, लेकिन राणा सनाउल्लाह जो है वो उन हदूद के अंदर रहे हैं जो कि कानून इजाज़त देता है। सिर्फ मरियम नवाज शरीफ ने बाकायदा लिखे हुए थे नोट्स, और वो एक एक लाइन एक एक पॉइंटर लिखे होंगे, क्योंकि एक पॉइंट वो एक दफ़ा नीचे नज़र डालती थी फिर दान। अच्छा, मैंने आपको कहा है ना मरियम नवाज शरीफ जो है ना वो एक बड़क भी मारती है, बड़कबाज उसकी आवाज़ होती है? तो वो आज बड़कें भी बड़ी थी। मैं तो पिछले दिनों उनकी इस तरह के मतलब के आवाज़ को, इस तरह के अंदाज को भूल चुका हुआ था जब से वो गले की सर्जरी करवा के आई हैं। गले की सर्जरी के बाद पहली दफ़ा उन्होंने फुल थ्रॉटल, फुल गले की आवाज़ से जनाब ये उन्होंने कहा है। उन्होंने सीधी जी गल है, ठीक है, कि आपने ये फैसला कर लिया। उसने जजों को डायरेक्ट मुखातब करके जनाब नाम लैके उमरता बंदयाल का नाम लैके उन्हें कहा जे तुसी सानू नहीं छड्डना ना तो फिर असी भी तुहानू नहीं छड्डना। ए क्रक्स ऑफ द स्पीच जे, असी भी हुण तुहानू नहीं छड्डना, आओ फिर इत्थे। ठीक है, फिर अदालत करके विखाओ। ये बिटवीन दी लाइन ये मैसेज था कि अगर आप हमें स्पेयर करने को तैयार नहीं हैं, आप जुडिशल मार्शल लगा चुके हैं, आप इस वक्त
کوئی انڈیپینڈنٹ کام نہیں ہونے دے رہے, ہر کام کے اندر ڈوئی لگاتے ہیں, ہر کام کے اندر ٹانگ پھنساتے ہیں, اور پھر اوپر سے بڑی بڑی سٹیٹمنٹیں آبزرویشنز کے نام کے اوپر ٹکر اور ہیڈ لائن بناتے ہیں. آپ ننگے پکڑے جاتے ہیں, آپ کی آڈیو ریلیز ہو جاتی ہے, لیکن اگلے دن برہنہ جا کے آپ وہی کام کر کے آتے ہیں. تو پھر میں میدان چگی جے میں تہاڈی گلیاں چ عزت رولاں گی, ٹھیک ہے, تہانوں اوئے توئے کرواواں گی, تہاڈی ایسی تیسی کراں گی. اے بھائی نے کرکس آف دا میٹر سی, میری تے ہمت کوئی نہیں, کمزور جہا آدمی ہے گا بھائی, وہ سپریم کورٹ دے جج نے تے ہائی کورٹ دے جج نے, ہم نے کیا کہنا ان کو, یا کہہ سکتے ہیں ہماری کیا اوقات ہے. ہاں لیکن بھائی وہ وڈی لیڈر ہے گی, وہ دی فالوئنگ ہے گی, ٹھیک ہے نا بھائی. وقت پا کے رکھ دیتا ہے, وقت پا کے رکھیا ہے تو پوری ہم خیال بینچ نو کدنا پیا نا, وقت پایا ہے تو ثاقب نثار دیاں دوڑاں لگیاں ہوئی نے نا کہ کچھ کرو یہ کچھ کرو. وہ وقت پایا ہے تو فیض حمید جہا ہے نا وہ سارے شام جہاں بتی بچھا کے سو جاتا ہے اور اندر بہ کے فون کر دینا. وقت پیا ہے تو میرا مطلب ہے کہ یہ سارا کچھ ہو رہا ہے نا, تو اس نے وقت پا دیا ہے. بھائی جان تقریر بڑی کمال کی تھی, جس بندے نے بھی مجھے لگتا پرویز بھائی نے دیتے سن, ٹھیک ہے, جس بندے نے بھی نوٹس دیے تھے. ویسے پرویز بھائی تو خیر بدنام ہے اپنا, لیکن مریم نواز شریف صاحبہ جو ہے وہ خود بھی اب اس معاملے میں کافی زیادہ ہو چکی ہوئی ہیں. یہ جو تقریر ہوئی ہے نا, میری چھٹی حص کہتی ہے اس کے اندر 100% ان پٹ شامل ہے میاں محمد نواز شریف صاحب کا لندن سے, کیونکہ شاید وہ بھی اب اس بات کے اوپر آ گئے کہ انف از انف, کہ میری پارٹی دی حکومت ہے, میرا بھرا وزیر اعظم ہے, تو میں پاکستان واپس نہیں جا سکتا. کیوں کہ پاورز ٹو بی کہندے نے کہ نہیں ہم نے لیول پلینگ فیلڈ رکھنی ہے. تو نواز شریف واپس آئے گا تو کیڑی لیول پلینگ فیلڈ ہوئے گی, ختم ہوئے گی, ٹھیک ہے. یا پھر تھوڑا گروپ دھمکیاں دیتا ہے کہ اسی انہوں پھر جیل تو نہ دے آگے, یہ بھی ہو سکتا ہے, پاسبلٹی ہے. تو اس لیے میاں نواز شریف واپس نہیں آ سکتا. میاں نواز شریف واپس آنا چاہ رہا ہے. مریم کی آج کی تقریر سے یہ لگ رہا تھا کہ میاں محمد نواز شریف کا صبر کا پارا لبریز ہو چکا ہے, اور وہ بھائی جان میرا مطلب ہے اب مزید ٹالریٹ کرنے کو جو تیار نہیں ہے. وہ جو مڈل پہ رہ کے نا کھیلنے والی بات تھی نا, مطلب کہ لمٹس کی طرف جانے, حدود کی طرف جانے کی بجائے درمیان میں چلا جائے, تھوڑا سا نیمے دروں نیمے بروں, ایک بات ہلکی سی کہہ دی جائے پھر وہ واپس بھی لے لی جائے, وہ والی پالیسی پائن فرنٹ فٹ تھے. کریز چھڈ کے ایک اوور سے 6 چھکے ہیں, آہو وہ پائن انہوں نے چھکے ہی چھکے کر دیتے تھے. اوف اوف اوف, بہت خوفناک تقریر تھی مریم نواز شریف کی, اگریشن سے بھرپور تھی, للکار تھی اس کے اندر, چیلنج تھا, ڈیئر تھا کہ جناب آؤ ادھر تہاڈی ایسی تیسی آ گئی ہوں میں, ٹھیک ہے, ابے نے اجازت دے دیتی ہے, آ گئی ہوں میں تہاڈی ایسی تیسی. تو وہ بہرحال میرا مطلب ہے کہ انہوں نے اپنی پوری قوت کے ساتھ, مجھے تو بعض اوقات ان کے بعض جو فکرے تھے ان میں لگا کہ انہوں نے ضرورت سے زیادہ قوت لگائی ہے. وہ مریم اورنگزیب بنتی ہوئی نظر آئیں, جو کہ نہیں ہے. مریم اورنگزیب چیختی ہیں, مریم نواز شریف کا یہ سٹائل نہیں ہے. لیکن مریم نواز شریف نے آج بہت سارے فکروں پہ زیادہ ایمفسس کیا, زیادہ زور لگایا, اور اس لیے ان کی بعض فکروں پہ چیختی ہوئی آواز نکلی. میں چنگاڑتی ہوئی نہیں کہہ رہا, عموماً وہ چنگاڑتی ہیں, چیختی ہوئی آواز نکلی. تو پائن ظاہر ہے کہ کل جب 9 رکنی بینچ بیٹھے گا اور وہاں پہ پہنچی ہوگی پارٹی, مطلب ہم خیالوں کی پارٹی بھی پہنچے گی نا کل نوٹس میں وہاں پہ, ٹھیک ہے, پی ٹی آئی پہنچی ہوگی, ہم خیالوں کی تو وہی پارٹی ہے, تو پہنچی ہوگی. تو یہ ہو نہیں سکتا کہ مریم نواز شریف کی جو جمعرات کو کی گئی تقریر ہے وہ ان نوٹس جائے, ٹھیک ہے. اگر وہ ان نوٹس گئی نا تو پائن پھر قیامت جائے, قیامت, کیونکہ کل ہی جو ہے وہ پاکستان بار کونسل نے پہنچنا ہے, اور انہوں نے بھی بار کونسل والے نے بھی اپنی جیب میں تھوڑا لے کے جانا ہے اور کڈ کے مارنا ہے علی اکبر, مظاہر علی اکبر نقوی دے سر دے وچ, اے بھائیا پھڑیا گیا یہ, ایدی کجن والے بھی جائیداد برامت ہو گئی ہے, پلاٹ بھی نکل آئے نے, یہ گھر بھی نکل آیا جے, یہ 6 ارب روپے کی جائیداد ہے. یہ دسے پہلے 6 ارب آیا کتوں, یہ پچھلے 9 مہینے دے وچ کتوں آیا,
ٹھیک ہے نا. اے جناب اپنا میاں داؤد بھی ہے, میاں داؤد بہت وڈا فسادی ہے. میاں داؤد بھی نے بھی اپنا تھوڑا تیار کر لیا تو پاکستان بار کونسل کے 6 تھوڑے نے پائے اور نوٹس انہوں چلے گئے نے. آج چلے گئے نوٹس, اور وہ جب نوٹس کل وہ حاضر ہوں گے تو منظر دیکھنے والا ہوگا. تاہم مریم نواز شریف جو ہیں اگر یہی لہجہ اور یہی آہنگ آج سے کوئی سال پہلے اڈاپٹ کر لیتی نا تو اب تک چاچو کی یہ حالت نہ ہوتی. بہرحال میری یہ رائے ہے, میری رائے جو ہے آپ کی نظر میں غلط بھی ہو سکتی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.